अस्सलाम वालेकुम जी। द रांझा शो की स्पेशल जश्न ईद मिलादुन्नबी की ट्रांसमिशन में मैं हूं आपका मेज़बान तबस्सुम रियाज रांझा। आज मैं मौजूद हूं इस्लामाबाद में लेक व्यू में, और यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं कि जश्न का समा है, और जिधर जिधर भी मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है कि लोग ही लोग हैं। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्योंकि ये आज पैदाइश का दिन है, इसके ऊपर ये एक समा रखा गया है, और इसका सारे का सारा क्रेडिट डीसी इस्लामाबाद हमज़ा शफकात साहब को दिया जाता है, जिन्होंने ये लेक व्यू के अंदर अरेंजमेंट किए। आएँ उनसे भी बात करते हैं और लोगों से भी बात करते हैं कि उन्हें यहाँ आके इस महफिल का हिस्सा बन के कैसा लग रहा है। आज ईद मिलादुन्नबी है और इतना खूबसूरत यहाँ पे समा है, क्या कहेंगे? जी माशाल्लाह इंतज़ामात बहुत अच्छे हैं। ख़ास तौर पर मैं क्रेडिट देता हूँ सीडीए को और डीसी साहब को। उन्होंने काफ़ी अच्छे इंतज़ामात किए हैं और यहाँ पे काफ़ी लोगों की पार्टिसिपेशन भी है। और अकेले आए हैं या फैमिली के साथ आए? फैमिली के साथ आया हूँ जी। हमने तो प्लान किया हुआ था सुबह से, हम वेट कर रहे थे कि शाम होगी हम यहाँ पे आएंगे। वेन्यू भी बहुत अच्छा है क्योंकि यहाँ पे लेक व्यू भी है, लाइटिंग बहुत अच्छी हुई हुई है और लोग भी काफ़ी अच्छे, काफ़ी फैमिलीज़ यहाँ पे पार्टिसिपेट कर रही हैं। क्या कहेंगे, इस तरह के होने चाहिए हर साल, क्योंकि इस बार पहली बार इस्लामाबाद में ऐसा समा हुआ है, क्या कहेंगे? जी जी बिल्कुल होने चाहिए। ये तो हमारा चूँकि अशरा भी है रबीउल अव्वल का, और ये गवर्नमेंट को मैं क्रेडिट देता हूँ कि उन्होंने यहाँ पे काफ़ी अच्छे इंतजाम किए हैं। बट ये हैरत की बात यह है कि ये फ़र्स्ट टाइम 2021 में कर रहे हैं, क्योंकि पहले भी 19-20 में भी ये मौका था, उन्होंने नहीं किया। बट एनीवे इट्स नेवर टू लेट, और मेरे ख्याल में इसको कंटिन्यू करना चाहिए। थैंक यू। इन्होंने बहुत अच्छी बात की जी। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, इमरान खान को इन्होंने क्रेडिट दिया है, डीसी इस्लामाबाद को दिए है, सीडीए को दिया है कि जी इस तरह की जो महफिल है वो होनी चाहिए। आएँ आगे चलते हैं और लोगों से बात करते हैं कि उनके क्या तासुरात हैं। आज जश्न ईद मिलादुन्नबी है और आज इतना खूबसूरत समा है यहाँ पे, क्या कहेंगे? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं कहूँगी कि इस्लामाबाद में ऐसा एनवायरनमेंट फ़र्स्ट टाइम हुआ है और ये बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है। सो इसका स्पेशल क्रेडिट तो ज़ाहिर बात है हुकूमत पाकिस्तान को मिलेगा, क्योंकि पिछले काफ़ी टाइम से ऐसा कोई एनवायरनमेंट ऐसा इधर रहा नहीं है, जो हालात थे जिसकी वजह से नहीं रह सका, और ये इमरान खान की ही हुकूमत में हुआ पॉसिबल। और दूसरी चीज़ है सीडीए का बहुत शुक्रगुज़ार भी हैं, क्योंकि उन्होंने इस चीज़ को अलाउ किया, वरना ऐसे किसी एनवायरनमेंट को अलाउ करना और स्पेशली इस्लामाबाद जैसे एरिया में बहुत मुश्किल है। और इसके अलावा ये फैमिली फंक्शन के हिसाब से भी बहुत अच्छा है, फैमिली एनवायरनमेंट है काफ़ी अच्छा, लाइक वेदर के हिसाब से भी अगर देखा जाए और इस चीज़ के हिसाब से बहुत अच्छा है। फैमिली फंक्शन है, लाइक अच्छी चीज़ है, ये उनको करना चाहिए इस तरह का ना। मतलब माहौल भी अच्छा लगता है और थोड़ी सा आउटिंग हो जाती है, और स्पेशली जो अब कोविड की वजह से बहुत ज़्यादा जो हो गया था ख़त्म, और उसके बाद आई गेस इट्स अ वेरी फर्स्ट फंक्शन, तो इस तरह का होना चाहिए और मज़ीद आगे करना चाहिए। आप हुकूमत को कहेंगी कि वो हर साल ऐसा महफिल करें? डेफिनेटली हुकूमत को करना चाहिए और हर साल ऐसी, और ये स्पेशली जो ईद मिलादुन्नबी है, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस एज अ मुस्लिम बीइंग, और इस्लामिक तौर पर भी इनको ये चीज़ करनी चाहिए, और मैं इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट करूँगी। आई रियली लाइक इट कि इनको इस चीज़ के मज़ीद लाइक और करना चाहिए। थैंक यू, थैंक यू। इन्होंने भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को क्रेडिट दी है। आएँ आगे चलते हैं, सबकी ये ख्वाहिश है कि इस तरह की जो महफ़िलें हैं वो हर साल होनी चाहिए। आएँ आगे चलते हैं और लोगों से बात करते हैं कि वो क्या कहते हैं। आज ईद मिलादुन्नबी है और इतना खूबसूरत समा है, क्या कहेंगी? देखें, ये पहली मर्तबा हुआ है कि इस्लामाबाद की इंतज़ामिया ने इतना खूबसूरत जो है वो पुरनूर एक तकरीब का इनेकाद किया गया है। तो इस तरह की तकारीब जो है वो हर साल होनी चाहिए, ताकि आवाम में ना सिर्फ आगाही हो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से, बल्कि एक इश्क का जज्बा भी जो है वो उजागर होता रहे। और इसके लिए डेफ़िनेटली जो है वो हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं हुकूमत वक्त के इमरान खान साहब की जो सरबराही में ये पहली मर्तबा जो पूरे पाकिस्तान में मुल्क गीर तकरीब का अहतमाम हो रहा है। बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया जी। इनके साथ
ایک اور موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں کہ یہ آج کے دن کے موقع پہ کیا کہیں گے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ماشاء اللہ. آج عید میلاد النبی ہے، کیا کہیں گے؟ ہاں آج عید میلاد نبی ہے، ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے. اور ہماری یہ جو میلاد پاکستان اس میں جو آج میلاد بنا رہے ہیں ان کے لیے میری پوری حکومت کے لیے بہت شکر گزار ہیں. ہم لوگ بھی یہاں پہ آئے ہیں، ہم لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کا دن ہے اور ہم لوگ نے یہاں آئے ہیں اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے. اور جتنے بھی انتظامیہ ہیں، جتنے بھی میڈیا کے لوگ ہیں، جتنی بھی پولیس ہیں، ان کے لیے میری خصوصی دعا ہے. اللہ پاک ان کو اور ترقیاں دے، اللہ پاک ان کو اور خوشیاں دے. اور اللہ پاک جتنی بھی ہمارے ملک میں جتنی بھی عوام ہیں جشن میلاد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد سے اللہ سب کو نوازے، اللہ سب کی خیر کرے، اللہ سب کو خوشیاں دے. اللہ سب کو پورے پاکستان میں جتنی بھی بیمار ہیں سب کو بیماریوں سے دور فرمائے. آمین ثم آمین. انہوں نے بہت اچھی بات کی کہ آج عید میلاد النبی ہے اور اس سے بڑی کوئی اور عید نہیں ہو سکتی. آج خوشیوں کا دن ہے. آئیں آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. آج جشن عید میلاد النبی ہے اور اتنا خوبصورت سما ہے، کیا کہیں گے؟ جی میں یہ صرف کہنا چاہوں گا کہ آج ہمارے لیے بہت بڑا دن ہے. جیسے کہ ہم یہاں موجود ہوئے ہیں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں. یہ عید المیلاد النبی منانے کے لیے سب سے بڑا کریڈٹ جائے گا CDA کو، جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہے اسلام آباد کی، اس کو سب سے بڑا کریڈٹ جائے گا. اور ہمارے PM نے جیسے کہ کہا ہے کہ یہ آج کا دن ہم تاریخ میں کبھی ہم نے ایسا عید المیلاد النبی نہیں منایا ہوگا. تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہر کوئی اس عید المیلاد النبی پہ خوش ہو اور اپنی جذبے اور جنون سے منائے، اور یہ خوش ہو کہ ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں آئے ہمارے لیے رحمت بن کے، جو کہ دونوں جہان کے لیے رحمت بن کے آئے ہیں. تو ہمیں اس بات پہ خوش ہونا چاہیے. انہوں نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ عمران خان صاحب نے اس بار کہا تھا کہ ہم نے عید میلاد النبی فل جوش و خروش سے منانی ہے، اور انہوں نے ویسا کر کے دکھایا. آج بہت خوبصورت یہاں پہ سما ہے اور اس وقت ہم لوگ لیک ویو میں موجود ہیں اور سما چل رہا ہے، محبتیں چل رہی ہیں. یہ رحمتوں کے دن ہوتے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی عید ہمارے لیے، ہم مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. اس سے بڑی عید ہمارے مسلمانوں کے لیے کوئی بھی نہیں ہے. آئیں آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج عید میلاد النبی ہے، اتنا خوبصورت سما ہے، کیا کہیں گے؟ بالکل آج ہمارے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا دن ہے، تو ہم آج یہاں پہ اسلام آباد میں خاص طور پہ اس محفل سما کے لیے آئے ہوئے ہیں. اور ہمیں دیکھ کے بہت خوشی ہو رہی ہے کیونکہ اسلام آباد میں پہلی دفعہ PM عمران خان صاحب نے یہ پروگرام جو ہے وہ انیشیٹ کروایا ہے، اور کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی ان کی جو ہے وہ انیشیٹو ہے. بہت اچھا لگ رہا ہے، اتنا ڈسپلنڈ ماحول. اور ریسنٹلی اگلے دن بھی یہی اس جیسا ہی پروگرام F9 پارک میں بھی انیشیٹ کیا گیا تھا، اور وہاں پہ بھی اسی طریقے کی محفل سما تھی. تو ہمیں دیکھ کے بہت سی جو ہے نا وہ دلی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دن مبارک پہ ایسا بہت ہی زبردست قوالی نائٹ جو ہے وہ ارینج کی گئی ہے. ان کے ساتھ ان کے ایک دوست بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج کے دن کے حوالے سے کیا کہیں گے اور کیا پیغام دیں گے پوری قوم کو؟ جی آج کا دن تو ویسے ہی بہت مبارک دن ہے، جیسا کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کے دن اس دنیا میں تشریف لائے تھے. تو اس حساب سے جیسے یہ اس ٹائپ کے پروگرامز ہیں یہ ہونے چاہیے. جیسے ہمارے پرائم منسٹر عمران خان نے یہ پروگرام انیشیٹ کیا ہے اسلام آباد میں، اور انہوں نے کہا تھا کہ اس بار کا جو میلاد النبی ہے وہ اور بھی زیادہ اچھا ہوگا پچھلے سال کے مقابل. تو یہاں پہ کچھ بہت زیادہ پیارا ماحول بھی بنا ہوا ہے، ڈسپلن بھی ہے، لوگ فیملی کے ساتھ انجوائے بھی کر رہے ہیں یہاں پہ، اور ہم لوگ بھی جو ہے وہ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں. اس حساب سے جو ہے وہ ایک بہت اچھا جو ہے انیشیٹو اسٹیپ ہے. CDA نے بھی بہت زیادہ مینجمنٹ اچھی کی ہے، اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے پرائم منسٹر عمران خان کو جاتا ہے. تھینک یو. بالکل جی، انہوں نے کہا کہ سارے کا سارا کریڈٹ CDA کو جاتا ہے، وزیراعظم عمران خان صاحب کو جاتا ہے، کیونکہ انہوں نے جو کہا تھا کہ ہم لوگ مدینے کی ریاست بنائیں گے، یہ اس کا میں سمجھتا ہوں کہ پہلا قدم ہے. انہوں نے کہا تھا کہ عید میلاد النبی فل جوش و جذبے کے ساتھ منائی جائے گی، اور وہ منا رہے ہیں. آئیں آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. آج جشن عید میلاد النبی ہے، کیا کہیں گے؟ اتنا اچھا سما ہے. الحمدللہ جی، وجہ تخلیق کائنات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے
हवाले से आज उनकी ईद मिलादुन्नबी के हवाले से ये प्रोग्राम मनाया जा रहा है और बहुत अच्छा मौसम भी है और समा भी है। और मैं क्रेडिट देता हूँ CDA को और DG साहब को कि जिन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है। इस तरह के प्रोग्राम होना चाहिए। आपको पता है इस्लामाबाद में पहली बार हुकूमत पाकिस्तान ने इमरान खान ने कहा कि इतने जोशो जज्बे से मनाया जाए। ये लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा जज्बा पैदा होता है और इस किस्म के प्रोग्राम यकीनन होने चाहिए जी। बहुत अप्रिशिएटिंग आज का प्रोग्राम है। मेहरबानी जी। आगे चलते हैं जी और लोगों से बात करते हैं जी। मेरे साथ इस वक्त तहरीक इंसाफ की MNA उज़मा रियाज साहिबा मौजूद हैं, वो भी इस समा में आई। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपकी? ठीक हैं जी, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज इतना अच्छा समा, ईद मिलादुन्नबी का मौका, क्या कहेंगे? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं इस ईद मिलादुन्नबी मनाने के हवाले से खान साहब को क्रेडिट दूंगी कि खान साहब जिस तरह से मदीना की रियासत बनाना चाहते हैं, इसी तरह से ईद मिलादुन्नबी को भी मनाना चाहते हैं और समझते हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे, सीरत तैयबा पे चल के हम इस मुल्क को बेहतरीन बना सकते हैं। और आज के जो प्रोग्राम मैं देख रही हूँ जिस तरह से ऑर्गेनाइज़ हुआ है, इसके लिए जी CDA मुबारकबाद की मुस्तहिक है, खान साहब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और जिस तरह से DC इस्लामाबाद ने ये सारी अरेंजमेंट की है, सच्ची बात है कि उनको भी क्रेडिट जाता है और उनको क्रेडिट देना भी चाहिए कि जो भी अच्छा काम करे उनको क्रेडिट जाना चाहिए। तो मुझे तो जी बहुत अच्छा लग रहा है और बच्चों को मैं यहाँ पे लेकर आई हूँ। बहुत पीसफुल सिक्योर इन्वायरमेंट है और इस इन्वायरमेंट में मैं समझती हूँ कि हम सबको फैमिलीज़ के साथ आना चाहिए और ऐसी महफ़िलें भी अटेंड करनी चाहिए और साथ में सीरत नबवी को पढ़ना चाहिए और उससे सीखना चाहिए, अपनी ज़िंदगियों में उसको अप्लाई करना चाहिए। इमरान खान साहब ने इस बार कहा था कि हम फुल जोश जज्बे के साथ मनाएंगे। पहले 2 सालों में उन्होंने ऐसा इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया? देखिए, मेरे ख़्याल में पिछले 2 सालों में भी होता रहा है, लेकिन इस पैमाने पे नहीं हुआ। जिस तरह से मैं इस्लामाबाद को एक दुल्हन की तरह सजा हुआ देख रही हूँ और लोगों के अंदर जोश और जज्बा देख रही हूँ, तो मैं ये समझती हूँ कि इस किस्म की चीज़ें करनी ज़रूरी हैं। इसके साथ साथ मैं समझती हूँ कि हमें अपने बच्चों को स्कूल के लेवल से, प्राइमरी एजुकेशन में हमें सीरत नबवी को ऐड करना चाहिए जी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना को, उनकी आम ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ वाक़यात पेश करने चाहिए ताकि हमारे बच्चे, क्योंकि दीन के अंदर ही कामयाबी है, इस्लाम के अंदर ही कामयाबी है, कुरान और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चल के ही कामयाबी है और उसी के थ्रू हम मदीना की रियासत भी बना सकते हैं और दीन और दुनिया आखिरत के अंदर हम फलाह भी पा सकते हैं जी। बहुत शुक्रिया जी, इन्होंने बहुत अच्छी बात की। आगे चलते हैं जी और लोगों से बात करते हैं। इस वक्त मेरे साथ एक और तहरीक इंसाफ की MNA जिनका नाम है गजाला सैफ़ी, आइन से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आज ईद मिलादुन्नबी है, इतना खूबसूरत समा है, सब लोग इमरान खान साहब को क्रेडिट दे रही हैं, आज आप भी आई हुई हैं, क्या कहेंगी? मेरे ख़्याल में आज इज़्ज़त व तहरीम व तकरीम की वो रात है जिस पे तमाम मुसलमान जो हैं इस रात से और कल सुबह और दिन भर लोगों के साथ अच्छे जज्बे के साथ मिलेंगे भी और अक़ीदत का इज़हार भी करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस यौम विलादत को मनाएंगे भी। और मेरे ख़्याल में हमें एक मैसेज आज ये भी मिलेगा कि बहुत सारे फेस्टिवल्स, बहुत सारी रातें मनाई जाती हैं, मगर आज की जो एक अक़ीदत वाली रात है, जो मोहब्बत वाली रात है, जो इबादत वाली भी रात है, उसको हमें इसी तरह इज़्ज़त व तकरीम के साथ मनाना चाहिए। और प्राइम मिनिस्टर ने, क्योंकि वो मोहब्बत करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उनकी जो अक़ीदत व एहतराम है और उसका जज्बा, वो उन्होंने इसको इस भरपूर अंदाज से मनाने में दिखाया है। और मेरे ख़्याल में हम सब मुसलमान हैं, हम सब नबी आखिर-ओ-ज़मां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले हैं और हम ज़रूर चाहेंगे कि ऐसे दिन में महफ़िल समा, जो कि अक़ीदत और एहतराम की अल्फाज हैं, मुख्तलिफ़ शुअरा जो पेश करते हैं और फिर उसको मौसीक़ी में डाला जाता है। हिंदुस्तान में मज़हब जो था वो सूफ़िया इकराम ने इसी तरह फैलाया और बहुत सारे लोगों ने, चूँकि उनको आदत थी म्यूज़िक की, और जब ये म्यूज़िक के थ्रू इस्लाम लाया गया तो बहुत सारे गैर मुस्लिमों ने इसको कबूल किया और फिर वो इस हद तक पहुँचे कि उन्होंने अक़ीदत और एहतराम के बहुत सारे मनाजिल जो हैं वो तय किए।
تو میرے خیال میں مسلمان قوم کو یکجا کرنے کے لیے اللہ اور رسول کا ایک نعرہ ہوتا ہے تو وہ تمام گناہ اور برائیاں چھوڑ کے اس طرف آ جاتے ہیں. بہت شکریہ جی. انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ ہماری مسلمانوں کی سب سے بڑی عید آج ہے. آئیں آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج عید میلاد النبی ہے, اتنا خوبصورت سما ہے, کیا کہیں گے؟ سر یہ تو بہت رحمتوں والا مہینہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہے اور ہم خصوصاً عمران خان صاحب کو اور ڈی سی اسلام آباد کو شکریہ کہتے ہیں کیونکہ انہوں نے اتنا پیارا ماحول ہمیں دیا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا اس سے پہلے کبھی اسلام آباد میں ایسا ماحول نہیں ہوا اور ہم ان سے درخواست کرتے ہیں کہ ایسے آئندہ بھی ہر ماہ ہر سال جو ہے نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں یہ پروگرامات سجاتے رہنے کی جو ہے نا درخواست کرتے ہیں ان سے. ان کے ساتھ ان کے ایک اور دوست موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اتنا خوبصورت سما اور اسلام آباد میں پہلی بار اس حکومت نے کی ہے, کیا کہیں گے؟ سر اس میں سب سے پہلے میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اتنی خوشی ہو رہی ہے یہ سارا ماحول دیکھ کے. ایک بات تو یہ خوشی ہے کہ پورا اسلام آباد انہوں نے سجایا ہے. یہ ایک پوری دنیا کو میسج جا رہا ہے کہ ہمیں اپنے نبی علیہ السلام سے کس قدر محبت ہے. اور اس دن میں کہتا ہوں پورے ملک میں سیرت النبی کی کانفرنسز اور اس طرح کی محافل سجتی رہنی چاہیے تاکہ دنیا کو پتہ لگے کہ ہم اپنے نبی کی شان میں اتنی ذرہ برابر بھی گستاخی برداشت نہیں کر سکتے. تو یہ ایک اچھی ایفرٹ ہے عمران خان صاحب کی, تو میں وش کرتا ہوں انہیں کہ آئندہ بھی اس چیز کو کنٹینیو رکھیں. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. انہوں نے بہت ہی پیاری بات کہی ہے کہ جی ہم مسلمان ہیں اور ہم باقی لوگوں سے بہت افضل ہیں, اور آج یا اس طرح کے جو موقع ہیں وہ ہمیں ملنے چاہیے, اس طرح کے سما ہونے چاہیے. ہم اللہ رسول کا نام نہیں لیں گے تو اور کیا کریں گے؟ آئیں جی آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. اس وقت میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ 200 سے زیادہ کشتیوں کو سجایا گیا ہے اور 1000 کے قریب بیلونز کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے. میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہ وہ راول ڈیم کی یہ جھیل ہے جس کے اندر کشتیاں ہی کشتیاں ہیں. اس بار کیونکہ وزیراعظم پاکستان عمران خان کا ویژن ہے کہ ہم نے مدینہ کی ریاست بنانے, اور آج کیونکہ جشن عید میلاد النبی ہے, اس موقع پہ اسلام آباد کے اندر یہ محفل سجائی جا رہی ہے جو کہ بھرپور طریقے سے انجوائے کی جا رہی ہے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. آج عید میلاد النبی ہے, اتنا خوبصورت سما ہے, کیا کہیں گے؟ آج یہاں پہ آ کے ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے کیونکہ یہاں پہ جب ہم آئے تو ہم نے دیکھا کہ یہاں بہت سارے لوگ آئے ہیں اور اس کا سارا کریڈٹ جو ہے ہمارے پی ایم کو جاتا ہے. اس کے علاوہ حمزہ شفقات صاحب جو کہ ڈی سی اسلام آباد ہیں ان کو جاتا ہے, اور اس کے بعد سی ڈی اے جنہوں نے یہ آرگنائز کیا. اور ایسا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے اسلام آباد میں, آج سے پہلے یہ ایسا نہیں ہوا اور ہم بہت خوش ہیں اس سے. مطلب یہ ایک بالکل نئی چیز تھی ہمارے لیے. یعنی کہ جو عمران خان ہمارا وزیراعظم پاکستان کہتا ہے کہ میں مدینہ کی ریاست بناؤں گا, آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی طرف پہلا قدم؟ یہ اس کی طرف آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پہلا قدم ہے اور یہ بہت اچھا ایک ہے. آپ خوش ہیں؟ ہم اس سے تمام پارٹیز کی تمام جو ایک اختلاف ہوتے ہیں ان سے ہٹ کے آپ کہہ رہے ہیں کہ وزیراعظم پاکستان نے ایک اچھا کام کیا. بالکل, ہم اس سے بالا تر ہو کے کہہ رہے ہیں کہ یہ وزیراعظم پاکستان جو ہے عمران خان, انہوں نے بہت اچھا کام کیا. یہ اس کو انیشیٹ لے کے کہ ہمیں یہ سیلیبریٹ کرنا چاہیے. بہت ہمیں خوشی ہوئی ہے اور ہم بہت خوش ہیں اس معاملے میں. انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ پارٹیز کا یا جو عام عوام کا آپس میں اختلاف ہوتا ہے اسے ہٹا کے وزیراعظم پاکستان عمران خان صاحب کا جو یہ ایک انیشیٹو تھا کہ انہوں نے مدینہ کی ریاست بنانی تھی اور انہوں نے آج اتنی اچھی یہ سیلیبریشن کی, اور ہم لوگ خود انہیں کریڈٹ دیتے ہیں کہ وزیراعظم پاکستان صاحب نے بہت اچھا کام کیا. آئیں جی آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج عید میلاد النبی ہے, اتنا خوبصورت سما ہے, یہاں کے آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ بالکل زبردست. پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے جو وزیر اعظم عمران خان ہیں انہوں نے بہت ہی اچھا ایک اسٹیپ لیا ہے عید میلاد النبی کا. پہلے کبھی ایسا فنکشن کوئی پاکستان میں نہیں ہوا. تو آج یہ لیکیو پارک ہے اسلام آباد میں, تو وہاں پہ بہت اچھا انیشیٹو ہے یہ. اس سے آگے بھی ہو سکتا ہے کہ مطلب آگے اور اس کی طرف لاڑا کریں اور اس کی طرف بڑھیں. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟
جی میں بھی یہی کہوں گا کہ سی ڈی اے اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا یہ بہت ہی انیشیٹ جو ہے بہت زبردست ہے. یہاں پر ساری فیملیز جو آئی ہوئی ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں. سبھی اچھے طریقے سے ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد ہے اور ان کی جو بھی خوشیاں اہل بیت علیہ السلام اور حضور پاک کے خاندان کی خوشیاں ہم سب کو مل کر ہی منانی چاہیے. اور یہ ایک ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان ان کا بہت اچھا انیشیٹو ہے اور آگے بھی ایسا دوسرے پروونس میں بھی یہ سب مطلب ان کے کیپٹلز میں ہونا چاہیے. یعنی کہ پورے ملک کے ہر شہر میں ایسے ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ منانا چاہیے. جی ہاں بالکل. جو بھی مطلب پروونس ہیں جیسے کراچی ہو گیا, پشاور ہو گیا, جو بھی بڑے بڑے سٹیز ہیں وہاں پر ان کو یہ اس طریقے کا کوئی پروگرام کرنا چاہیے اور وہاں پر بھی حکومت پاکستان کو یہ انیشیٹو لینا چاہیے. بہت شکریہ جی, انہوں نے بھی بہت اچھی بات کی جی. آئیں جی آگے چلتے ہیں اور لوگوں سے بات کرتے ہیں. یہ تھا میرا پروگرام. انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا اور میں پوری قوم سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ ہماری سب سے بڑی عید ہے. اسے فل جوش و جذبے کے ساتھ اللہ کا نام لے کے 5 وقت نماز پڑھیں, قرآن شریف پڑھیں اور بہت ہی عقیدت اور احترام کے ساتھ اس دن کو منائیں. انشاءاللہ ملیں گے آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.